کشادہ دست کرم جب وہ بے نیاز کرے نیاز مند نہ کیوں آجزی پہ ناس کرے جب اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی اور کرم کرے بندے پر تو بندہ اپنی آجزی پر کیوں نہ فخر کرے بے نیاز یہاں پہ مراد اللہ تعالیٰ نیاز مند یہاں پہ مراد انسان بندہ کشادہ کہتے ہیں کھلا ہوا دست کرم بخشش کا ہاتھ کرے اطرائے بٹھا کے عرش پہ رکھا ہے تو نے اے وائز خدا وہ کیا ہے جو بندوں سے احتراز کرے اے وائز اے ملہ تو نے اللہ تعالیٰ کو آسمان پر بٹھا کے رکھا ہوا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ موجود ہیں حضرات نے اپنے تقاریر میں ایسا کیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ الگ تھلگ آسمان پر ہیں لیکن ایسا نہیں ہے اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہیں وہ تو ہر وقت بندے کے دکھ درد دیکھتے ہیں اور اس کا علاج کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ تو ہر وقت اپنی رحمت اور مہربانیاں بندے پر فرما اسی شعر کو اقبال نے ایک اور جگہ اس طرح سے بھی کہا ہے جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں وہ نکلے میرے ظلمت خانے دل کے مکینوں میں یعنی اللہ تعالیٰ تو میرے دل میں موجود ہیں میری نگاہ میں وہ رن ہی نہیں ساقی جو ہوشیاری و مستی میں امتیاز کرے اے ساقی میں اس شراب پینے والے کو شرابی ہی نہیں سمجھتا جو ہوشیاری اور مستی میں فرق کرے اصل شراب پینے والا تو وہ ہے جو شراب پلانے والے کی مہربانی سے مستی اور سرور کی حالت میں ہر وقت رہے رند کہتے ہیں شرابی کو ساکی کہتے ہیں شراب پلانے والے کو ہوشیاری مراد ہوش میں رہنے والا مستی نشے کی حالت میں ہونا امتیاز کہتے ہیں فرق مادام گوش بے دل رہ یہ ساز ہے ایسا جو ہو شکستہ تو پیدا نوائے راس کرے مدام کہتے ہیں ہمیشہ گوشے بے دل دل پر کان لگانے لگائے رکھنا شکستہ کہتے ہیں ٹوٹا ہوا نوائے راز راز کی آواز اے انسان تجھ پہ یہ لازم ہے کہ ہر لمحے دل کی آواز کی طرف متوجہ رہے جب یہ دل ٹوٹ جاتا ہے تو اس میں سے راز کے نغمے نکلتے ہیں ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو دعائیں قبول ہو جائیں گی کوئی یہ پوچھے کہ وائز کا کیا بگڑتا ہے جو بے عمل پہ بھی رحمت وہ بے نیاز کرے وائز جو ہے جو ملا جو ہے وہ ہر وقت ڈراتا رہتا ہے انسان کو اس کے جرم کو اس کے گناہ کو اور انسانوں کو خوفزدہ رکھتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ تو بہت رحیم و کریم ہے اللہ تعالیٰ تو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے بخشنے والا ہے سخن محسوس الہی کہاں سے آتا ہے یہ چیز وہ ہے کہ پتھر کو بھی گداس کرے اللہ تعالیٰ یہ سوس پوئٹی میں کہاں سے آیا ہے شاعری میں کہاں سے آیا ہے کہ پتھر بھی پانی ہو جاتے ہیں بے شک یہ اللہ تعالیٰ ہی جس کو ایسا سوز عطا کریں اور اللہ تعالیٰ نے یہ چیز جو ہے اقبال کو عطا فرمائی تھی تمیز لالا و گل سے ہے نالہ بلبل جہاں میں وا نہ کوئی چشم امتیاز لالہ و گل پھولوں کے نام ہی ہے یہ بلبل بلبل کی فریاد چشم امتیاز فرق پہچاننے والی آنکھ یہ دو پھول ہیں لالہ ایک الگ پھول ہے اور گل ایک الگ بلبل کو گلاب کے پھول سے عشق ہے اور لالے کے پھول سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اسے بے تعلق ہے بلبل بل اور جب گلاب کا پھول مر جاتا ہے اس لمحے بلبل اداس ہو جاتی ہے چنانچہ اگر وہ دوسرے پھولوں کو بھی گلاب کی مانند چاہے تو پھر اس کو اداسی نہیں ہوگی مراد یہ ہے کہ اس قسم کا امتیاز کرنا صحیح یہ حی ہے کہ اگر آپ نیپوٹزم کریں گے یا پھر آپ پھوٹ اور تفرقہ پیدا کریں گے تو آپ کبھی چین سے نہیں رہیں گے غرور زوہد نے سکھلا دیا ہے وائس کو کہ بندگان خدا پر زبان دراز کرے اس شعر میں علامہ اقبال نے کچھ ملاؤں کو آڑے ہاتھ لیا ہے جو کہ اپنی پرہیزگاری کی غرور میں گناہ گاروں کے خلاف سخت زبان درازی سے کام لیتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ یہ سب لوگ اللہ ہی کے بندے ہیں خواہ وہ گناہ گار ہوں یا نیک ہوں ہوا ہو ایسی کہ ہندوستان سے اے اقبال اڑا کے مجھ کو غبار راہ حجاز کرے علامہ اقبال نے اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ کوئی ہوا ایسی آئے جو مجھے ہندوستان سے اڑا کے مدینہ کی طرف لے جائے